अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक जैसा नहीं बनाया। जिस तरह से कोई गोरा है, कोई काला है, कोई मुसलमान है, कोई गैर मुस्लिम है, कोई किस मुल्क में रहता है, कोई किसी मुल्क में रहता है। मतलब कि अगर हम मर भी जाते हैं तो हमारे दफनाने की जगह भी एक जगह नहीं होती। मतलब कि जहाँ की मिट्टी किसी के लिए लिखी हुई है हमारे नसीब में, वहीं की मिट्टी हमें लगेगी। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इंसानों को सबको एक जैसा रिज़्क भी नहीं अता किया। ये मेरे अल्लाह ताला की तक़सीम है। उसने इंसानों को, किसी को अमीर बनाया है, किसी को बहुत अमीर बनाया है, किसी को गरीब बनाया है और किसी को बहुत गरीब बनाया है। उसका फ़रमान है, मैं किसी को दे के आज़माता हूँ और किसी से ले के आज़माता हूँ। इसलिए मैं आपको बताऊँगी, आज हम वीडियो में जो बात डिस्कस करेंगे वो यही है कि हमें किस तरीके से अपने आप को लेके चलना है कि अगर हम गरीब हैं तो तब भी हमें महसूस ना हो, अगर हम अमीर हैं तो तब भी महसूस ना हो, अगर हम बहुत गरीब हैं तब भी हमें महसूस ना हो। तो चलिए जी, किस तरह से हम अपने घर को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, किस तरह से हम अपने घर को लेके चल सकते हैं, तो इस वीडियो में हम लोग यही बात डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वही रोज़मर्रा के काम, वही रूटीन, वही सारा कुछ जो कि हम लोग रोज़मर्रा करते हैं। ज़ाहिर है खाना पीना भी नहीं छूटता और सफाइयाँ भी करनी होती हैं, बच्चे भी संभालने होते हैं, सारा कुछ हम लोगों ने वही करना होता है। लेकिन उसके साथ साथ रोज़ की जो बातें होती हैं वीडियो में, हर वीडियो में कोई ना कोई सबक ज़रूर होता है। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें। हो सकता है मेरी वजह से किसी न किसी की भलाई हो जाए या फिर किसी को कुछ ना कुछ सीखने को मिल जाए। अब जनाब, गरीब क्या होता है, अमीर क्या होता है, हम लोग कभी कभार ऐसा होता है कि किसी की तरफ देख कर ना हमारा दिल जो होता है इतना बदगुमान हो जाता है कि हमें लगता है कि हम हमारे पास कुछ नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला का फरमान है कि कुरान पाक में भी इरशाद हुआ है कि जो बंदा अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क पर राज़ी हो जाता है ना, फिर अल्लाह ताला उसको वहाँ से नवाजता है कि कभी उसने उस बारे में सोचा भी नहीं होता। अच्छा, मैं एक बात आप लोगों को बताऊं कि सारी जो चीज़ें होती हैं ना, हर जो काम होता है ना, वो पैसों से ही नहीं होता। कभी कभार हमें अपनी अक्ल का इस्तेमाल भी करना पड़ता है। कभी कभार कुछ लोग जो होते हैं ना, वो बहुत अमीर होते हैं, उनके पास इतना पैसा होता है, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें किसी न किसी चीज़ की भूख ज़रूर रखी हुई होती है। कोई अक्सर औक़ात देखा है कि इंसान इतने अमीर होते हैं लेकिन उनकी औलाद नहीं होती, उनका संभालने वाला कोई नहीं होता। कभी कभार हम लोग देखते हैं कि कुछ लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला ने सिर्फ बेटियां अता की होती हैं, उनके पास बेटे नहीं होते। ये मैं पहले बता चुकी हूँ ना कि ये अल्लाह ताला की तकसीम है। इसलिए कभी भी उसके दिए हुए से ना हमें बदगुमान नहीं होना चाहिए, हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अगर उसने आपको बेटे भी दिए हैं, बेटियां भी दी हैं, उसने आपको रहने के लिए घर भी दिया है, क्या मसला है अगर हमें अल्लाह ताला ने कुछ थोड़े से पैसे कम दे दिए, या फिर उसने पहनने के लिए हमें ब्रांडेड सूट नहीं दिया, हम लोकल मार्केट से लेके पहन लेते हैं। या फिर क्या हो गया अगर हम रोज़ गोश्त बना के नहीं खा रहे, हम कभी आलू बना के भी खा लेते हैं। आप लोगों के सामने है जिस तरह से आज मैं आलू वाले चावल बना रही हूँ इधर, तो उसकी रेसिपी भी आप लोगों के सामने है। तो जनाब, यही हमें थोड़ा-सा सोचने की ज़रूरत है, हमें थोड़ा-सा अपने दिमाग पर ज़ोर डालने की ज़रूरत है। अगर हम हफ़्ते में 2 दिन गोश्त खा रहे हैं, 2 दिन सब्ज़ी खा रहे हैं, 2 दिन दाल खा रहे हैं, तो मैं कहती हूँ कि इससे बेस्ट, इससे ज़बरदस्त आपके लिए कोई खाना है ही नहीं। आप तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थके नहीं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें इतना अच्छा खाने के लिए दिया है, इतना अच्छा खाने के लिए दिया है। अपने से नीचे वाले जो लोग हैं ना, हमेशा उनकी तरफ देखें, अल्लाह से हमेशा माफ़ी मांगते रहें, हर हाल में उसका शुक्र अदा करते रहें। अच्छा भाई, जिस तरह से आप लोग देखें कि अभी सैलाब आए हुए हैं, चारों तरफ इतनी बारिशें हो रही हैं और लोग जो है ना वो दर-बदर हो गए हैं, लोगों के घर गिर गए हैं, लोगों के सामान सारे जो हैं वो बह गए हैं। देखें, यहाँ तक कि लोगों के घर के अफराद जो हैं, बच्चे हैं, उनके बच्चे भी बह गए हैं पानी में। तो देखें, अगर आपके पास आपका घर मौजूद है, आपके घर का सामान मौजूद है, आपके बच्चे आपके पास मौजूद हैं, वालिदैन मौजूद हैं, तो फिर इससे इससे बढ़कर आप अमीर हो सकते हैं। इससे बढ़कर तो कोई अमीर हो ही नहीं सकता। तो मेरा बस वीडियो में बताने का मतलब जस्ट यही है कि हर हाल में हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। देखें, अगर आपको एक टाइम जो है ना सूखी रोटी खाने के लिए मिल गई है ना, या अगर एक टाइम आपने हरी मिर्च के साथ भी रोटी खाई है, तो
اس میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ کچھ لوگ یقین کریں اس طرح کے بھی ہیں جن کو بیچاروں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ آیا ہمیں شام کا کھانا نصیب ہوگا یا نہیں، یا آیا ہمیں رات کو سونے کے لیے جگہ نصیب ہوگی یا نہیں، یا انہیں فکر ہوتی ہے کہ ہم نے رات کو سونا کہاں پر ہے۔ تو خدا را اپنے آپ پر رحم کریں، اپنے گھر والوں پر رحم کریں، دوسروں کی طرف دیکھ کے اپنا منہ لال مت کریں۔ اکثر میں نے عورتیں دیکھی ہیں جو کہ اکثر جس طرح سے، اچھا میں آپ لوگوں کو ایک حقیقت بتاؤں آج۔ حقیقت کیا ہے؟ جس طرح سے ہم لوگ یوٹیوب پر ویڈیوز دیکھتے ہیں، مطلب انہوں نے برانڈیڈ سوٹ پہنے ہوئے ہوتے ہیں، ہاتھوں میں رنگز پہنی ہوئی ہوتی ہیں، بریسلیٹس پہنے ہوئے ہوتے ہیں، چوڑیاں پہنی ہوئی ہوتی ہیں، بال کھلے چھوڑ کے فل میک اپ کیے ہوئے ہوتے ہیں، ہیلز پہنی ہوئی ہوتی ہیں۔ کیا وہ حقیقت ہے؟ کچھ عورتیں ایسی ہیں جو کہ ان کی طرف دیکھ کے نا ان کی طرح بننے کی کوشش کرنے لگ جاتی ہیں۔ دیکھیں وہ حقیقت نہیں ہے، جو پردے کے پیچھے ہے نا وہ کچھ اور ہے، وہ اصل میں ایسا نہیں ہوتا، جسٹ وہ آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے۔ اس لیے اگر کسی کے پاس چھوٹا گھر ہے اور آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں کہ اس کے پاس بڑا گھر ہے، اس کے گھر میں ماربل لگی ہوئی ہے، میرے تو کچا فرش لگا ہوا ہے، دیکھیں وہ جو ویڈیو میں دکھا رہے ہیں نا وہ حقیقت نہیں ہے۔ آج کل تو اس طرح کے فلٹر چلے ہوئے ہیں کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا چیز حقیقت ہے اور کیا جو ہے نا حقیقت نہیں ہے، کہ شکلیں بدل جاتی ہیں۔ وہ جو ویڈیو میں دکھا رہی ہوتی ہیں نا عورتیں شکلیں اپنی، ان کی وہ شکلیں نہیں ہوتی۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پردے میں رکھا ہوا ہے نا، سب سے بیسٹ جو سب سے بڑی چیز ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پردہ کرنے کی توفیق دی ہوئی ہے، آپ موبائل کے سامنے آ کر لوگوں کو اپنی نمائش نہیں کر رہی، آپ بال کھلے چھوڑ کے دوپٹے اتار کے ناچ نہیں رہی، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہمارے لیے ایک انعام ہے کہ اس نے ہمیں عزت والی زندگی دی ہے، اس نے ہمیں پردے میں رہنے کی توفیق دی ہے۔ یہ اس سے بڑا کوئی، میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر اس سے بڑی کوئی رحمت ہو ہی نہیں سکتی۔ تو اگر آپ پردے کے پیچھے رہ کے کام کرنا چاہتی ہیں تو 100 دفعہ کریں، لیکن کبھی بھی دوپٹہ اتار کے، کبھی بھی ننگے ہو کے، سر ننگا کر کے، کبھی بھی کیمرے کے سامنے آنے کی کوشش مت کریں۔ اور دوسری بات، جس طرح سے آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے چاروں طرف سیلاب آئے ہوئے ہیں، اتنی زیادہ جو ہے نا لوگ مشکلات میں ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی آس پاس کوئی لوگ اس طرح سے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں تو دیکھیں ان کی ہیلپ کریں، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے صدقے اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کے رزق میں اضافہ کر دے۔ اگر آپ کے گھر میں فرض کریں جس طرح سے کوئی مہمان آ جاتا ہے، اچھا سب سے بڑی رحمت اللہ تعالیٰ کی کون سی ہوتی ہے؟ جس گھر میں مہمان آتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں مہمان نہیں آ رہا، دیکھیں ہمارے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے نا، اگر ان کے ساتھ روز مرہ کے اگر مطلب کہ روز ان کے ساتھ کوئی مہمان آ کے، کوئی فقیر آ کے کھانا نہیں کھاتا تھا تو وہ اتنا روتے تھے، اتنا رویا کرتے تھے کہ پتہ نہیں ہمارے سے کون سی ایسی غلطی ہوگی ہے جس کی وجہ سے ہمارے ساتھ کسی مہمان نے کھانا نہیں کھایا۔ تو کبھی بھی مہمان کے آنے پر اپنے ماتھے پر بل مت لے کر آئیں، کبھی بھی مہمان کے آنے پر اپنے اندر جلنا کوڑنا نہ شروع کر دیا کریں۔ جب بھی مہمان آئے، گھر میں کچھ ہو یا نہ ہو، خوش ہو کر اس کا استقبال کریں، خوش ہو کر اس کو خوش آمدید کہیں، اس کو بٹھائیں، اس کو پانی پلائیں۔ دیکھیں اس کی خدمت کرنے کے لیے بھی رزق اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا ہی کرے گا۔ یہ میرے اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا کا وعدہ ہے اپنے بندے کے ساتھ کہ جو مہمان تیرے گھر میں آ رہا ہے وہ اپنا نصیب لے کر آ رہا ہے، اس لیے جو اس کے نصیب میں ہوگا نا وہ اس کو مل ہی جائے گا، وہ لے کر ہی جائے گا، وہ کھا کر ہی جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہمارا کیا بھلا ہوگا، ہمارے لیے کیا جو ہے نا انعام ہوگا، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ انعام ہوگا کہ جو مہمان آ کر کھا کے جائے گا، وہ جتنا کھا کے جائے گا اتنا وہ ہمارے نصیب میں بھی چھوڑ کر جائے گا۔ دیکھیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں کچھ بھی کھانے کے لیے اچھا نہیں ہوتا پکا ہوا، یا پھر ہم لوگ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کچھ اچھا کھائیں لیکن ہم بنا نہیں پا رہے ہوتے، ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں اتنے پیسے لگ جائیں گے، ہمارے پاس پیسے تھوڑے ہیں، لیکن وہ مہمان آ جاتا ہے اور پھر ہم جو ہے نا اس کے لیے کھانا بناتے ہیں، اس کے صدقے پھر ہمیں بھی اچھا کھانے کو مل جاتا ہے۔ اور یہ کبھی نہیں ہوتا کہ ہم اگر مہمان کو ہم نے اچھا کھانا کھلا دیا ہے تو ہماری رزق میں کمی آ جائے گی، کبھی بھی نہیں، ہمارے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، جتنا وہ کھا کے جاتا ہے اتنا ہمارے رزق میں اضافہ کر کے جاتا ہے۔ تو اس لیے جب مہمان آئے تو اس کا بھی استقبال جو ہے خوش ہو کر کریں، یہ بھی رحمت کی ایک نشانی ہے۔ اور اکثر اوقات ہوتا ہے، میں نے لوگ دیکھے ہیں
کہ انہیں ہر چیز مل رہی ہوتی ہے، انہیں کپڑا مل رہا ہوتا ہے، انہیں گھر میں روٹی کھانے کے لیے مل رہی ہوتی ہے، انہیں مطلب کہ ہر طرح کی آسائش ملی ہوئی ہوتی ہے۔ آپ کے اوپر پنکھا چل رہا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ آپ پنکھے کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، کولر چل رہا ہے، آپ کے گھر میں فریج پڑی ہوئی ہے، سلنڈر چل رہا ہے، دیکھیں یہ ساری اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں۔ اگر وہ ہمیں نہ دے، اگر وہ ہمیں نہ نوازے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم کیا چیز ہیں اس کے آگے؟ دیکھیں وہ لوگ دیکھیں، ان کی طرف دیکھیں جو کہ اسی طرح سے ریت کے ٹبوں پہ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کے پاس جو ہے نا کوئی بھی چیز نہیں ہوتی، نہ پنکھا ہوتا ہے، نہ گھر ہوتا ہے، وہ گرمی میں ایسے جھلس رہے ہوتے ہیں۔ تو کسی کی طرف دیکھ کے نا جو ہے نا کبھی بھی یہ مت سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو زیادہ دیا ہے اور مجھے کم دیا ہے۔ جی نہیں، جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کے اوپر راضی رہنا سیکھیں، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا ہمیشہ شکر ادا کرنا سیکھیں۔ جب آپ نے شکر ادا کرنا شروع کر دیا نا تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں وہاں سے نوازے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ آزمائی ہوئی چیز ہے، یہ میں کوئی آپ کو بات وہ نہیں بتا رہی کہ کہیں سنی بتا رہی ہوں، جی نہیں، یہ میں نے آزمائی ہوئی ہے۔ جب تک آپ کسی کا برا نہیں چاہتے تب تک اللہ تعالیٰ آپ کا برا نہیں کرتا۔ تو یہی چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے کل، اللہ حافظ۔